अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करते हैं। आज के दिन कुछ पॉजिटिविटी देखी गई है। फाइनली कल के रेंज बाउंड सिचुएशन के बाद आज मार्केट ने बिहेव किया है। 44,000 का लेवल जो हमने मंडे के दिन लूज किया था और काफ़ी हद तक एक ब्लड बात देखी गई थी, कल के दिन और आज के दिन कुछ सेटलमेंट देखी गई है और थोड़ा सा कंसोलिडेशन प्रोसेस इन्वेस्टर्स की जानिब से मार्केट में बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करते हुए देखा और साथ साथ ये भी देखा कि कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो क्लैरिटी के तौर पर वापस आता हुआ दिखाई दे रहा है। न्यूज़ जब होती है मार्केट के अंदर और कैओस होता है तो उस वक्त पैनिक सिचुएशन इन्वेस्टर्स की जानिब से की जाती है और उसको रूल आउट भी नहीं किया जा सकता। लेकिन आज के दिन हमने देखा 44,000 का लेवल एक पॉजिटिव देखा जा रहा है और इसके साथ साथ ये भी देखा जा रहा है कि इन्वेस्टर्स कॉन्फिडेंस शो कर रहे हैं, जो कि बाइंग में हमने आज के दिन देखा। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं और ओवरऑल जो एक पोजीशन दिखाई दे रही है ग्लोबली वो भी डिस्कस करेंगे। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं इकोनॉमिक सिचुएशन के हवाले से। प्रेजेंटली जो पॉलिटिकल सिचुएशन दिखाई दे रही है, इकोनॉमिक इम्पैक्ट दिखाई दे रहे हैं, या फिर हम कह सकते हैं उसे इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल क्रॉनिकल्स, तो वो हम आज डिस्कस करने वाले हैं प्रोग्राम के अंदर। साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, ऑब्वियसली जो कोर इंडिकेटर्स हैं वो कौन से हैं और उनका एक इम्पैक्ट है, पॉजिटिव इम्पैक्ट जो इकोनॉमी पे आता रहा है वो कैसा लग रहा है, और इसके साथ साथ चार्टर ऑफ इकोनॉमी होना चाहिए। चाहे जो भी पॉलिटिकल सिचुएशन हो, चाहे जितनी भी अनसर्टेनिटी हो, हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज एक ट्रैक पे होनी चाहिए। इकोनॉमिक पॉलिसीज होंगी तो ही हमारी इकोनॉमी सही चलेगी। पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी को रूल आउट नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर चीज़ें थोड़ी सी पॉलिसी के तौर पे अपनी इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रा सही हो या अलाइन हो तो काफ़ी हद तक अच्छे रिजल्ट्स आ सकते हैं। तो ये भी आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। थर्ड टॉपिक इज स्टेप्स टेकन बाय गवर्नमेंट टू स्ट्रेंथन द इकोनॉमिक आउटलुक ऑफ पाकिस्तान। तो आज हम वो डिस्कस करेंगे। ऑब्वियसली बहुत सारे स्टेप्स देखे गए हैं, डेफिनेटली इसको भी हम कह सकते हैं कि मना नहीं कर सकते कौन कौन से स्टेप्स सही नहीं थे। इतने अनपॉपुलर डिसीजंस भी थे कि बाद में काफ़ी तनकीद भी हुई। जैसे कि अगर आप थोड़ा सा पास्ट में चले जाएं, आपको याद हो अग्रेसिवली पॉलिसी रेट को बढ़ाया गया, 13.25 कर दिया गया। फिर कोविड स्टार्ट हुआ तो उसी को अग्रेसिवली कम भी किया गया और इतने अच्छे उसके रिजल्ट्स आए जो कि हमने कोविड के दिनों में पूरी दुनिया से कंपैरेटिवली देखे पाकिस्तान के अंदर। तो ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तीनों टॉपिक्स हैं, ज़बरदस्त टॉपिक्स हैं और हमारे पास एक अच्छा पैनल भी मौजूद है। उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चामड़िया साहब, फॉर्मर डायरेक्टर हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद तला साहब, आप इकोनॉमिस्ट भी हैं और एक्सपर्ट भी हैं स्टार्टअप्स के और साथ साथ बिजनेस एनालिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। तलहा, बात भी करेंगे आपसे, लेकिन पहले मैं चाहूँगी कि शहजाद साहब से उनका टेक ले लूँ। शहजाद साहब, एक मार्केट की परफॉर्मेंस की भी बात करें और पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल क्रॉनिकल्स के ऊपर बात करें। प्रेजेंटली जो सिचुएशन दिखाई दे रही है, बड़ी एक फ्रेजाइल भी सिचुएशन है, बड़ी एक क्वेश्चन मार्क भी उसके ऊपर पूरी दुनिया में देखा जा रहा है। क्या कहेंगे पाकिस्तान की जो एक अभी डायरेक्शन दिखाई दे रही है इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के हवाले से? मैं ये समझता हूँ कि ये पॉलिटिकल जो टर्मोइल अभी चल रहा है ना, जो क्राइसिस चल रहा है, इसका इम्पैक्ट तो खैर आया है इकॉनमी पे, आपने देखा, और मार्केट ने इसका काफ़ी इम्पैक्ट लिया है। बट मेरा ख्याल है कि उससे पहले ही मार्केट जो है वो काफ़ी नीचे आ चुकी थी। इट हैड ऑलरेडी टेकन अ बिग प्लंज। लैकलस्टर परफॉर्मेंस रही है इन द लास्ट 2 months। और मार्केट तो अच्छी हुई है मार्च के महीने में। नहीं, मैं ओवरऑल बता रहा हूँ कि 43,000 अभी 44,000 है, तो 2,000 पॉइंट की रिकवरी हुई थी, फिर 1,000 वापस माइनस है। बहुत लो मल्टीपल्स पे शेयर्स अवेलेबल हैं। प्राइस अर्निंग मल्टीपल इस वक्त बहुत ज़्यादा लो है, तो इट्स अ वेरी अट्रैक्टिव मार्केट फॉर एनी इन्वेस्टर। लेकिन वो जिटरी हैं सारे इन्वेस्टर्स बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल क्राइसिस, बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक फिगर्स जो आपके बैलेंस ऑफ ट्रेड, बैलेंस ऑफ पेमेंट की साइड पर हैं, बिकॉज ऑफ द डिवैल्यूएशन ऑफ द रुपी, वो एक फैक्टर है। फिर ये इंटरेस्ट रेट्स का फिर से ऊपर जाना, तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से मेरा ख्याल है इन्वेस्टर्स जो है ना वो साइडलाइंड हैं, सोच रहे हैं। हैविंग सेड दैट, स्टॉक्स आर अवेलेबल एट वेरी चीप रेट्स। तो जो इन्वेस्टर्स देख रहे हैं कि अगले साल भर में, 2 साल में जिनकी कॉर्पोरेट अर्निंग्स अच्छी हैं, प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी है, राइट, डिविडेंड्स अच्छे हैं, उसमें मेरा ख्याल है इन्वेस्टमेंट अभी भी हो रही है और वो होती है। चलें जी, मजीद गुफ्तगू को जारी रखेंगे, एक ब्रेक की जानिब चलते हैं। स्टे ट्यून्ड।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले शहजाद साहब से बात कर रहे थे। शहजाद साहब एक एक्सपोर्ट के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन ये बताइए कि ओवरऑल इंडिकेटर्स जो आपने जॉब के हवाले से अभी हम ऑफ द रिकॉर्ड बात कर रहे थे वो प्लीज़ बताते चलें। देखिए प्री कोविड जो है ना, उस गवर्नमेंट के कुछ जो स्टेप्स थे, जैसे आपने अपने इंट्रो में बताया कि पॉलिसी रेट ऊपर गया, आई थिंक दैट वाज अ बिग ब्लो टू द इकॉनमी। लेकिन कोविड एंड पोस्ट कोविड जो स्टेप्स लिए गए उससे बहुत फ़ायदा हुआ हमको। जैसे पॉलिसी रेट्स नीचे आए, कंस्ट्रक्शन पैकेज आया, दूसरी इंडस्ट्रीज़ को बूस्ट मिला, एक्सपोर्ट्स को बहुत बड़ा बूस्ट मिला डीवैल्यूएशन की वजह से, कुछ टेक्सटाइल के अंदर काफ़ी इंप्रूवमेंट्स आई, एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत इंप्रूवमेंट, तो वो इंप्रूवमेंट्स आई, तो वो चीज़ें तो बहरहाल पिछले जो 2-2.5 साल में जो इंप्रूवमेंट्स आई हैं वो सिग्निफिकेंट हैं पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए एंड फिनोमिनल भी हैं। जॉब्स अराउंड 5.5 मिलियन जॉब्स क्रिएट हुई हैं लास्ट 3 साल में, तो मेरा ख्याल है कि ये भी एक बहुत ही सिग्निफिकेंट फैक्टर है पॉजिटिव इकोनॉमी के लिए। राइट, चलें इंट्रोडक्टरी कमेंट मैं तलहा साहब से भी लेना चाहूँगी। तलहा साहब, कोर इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कौन कौन से हैं और इन पर कितना काम किया गया है आप समझते हैं? जी हाँ, अच्छा, मेरे पास कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं। तो इसमें कोर इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के हवाले से अगर हम देखें, जो पाकिस्तान का GDP है वो तकरीबन फाइनेंशियल ईयर 2020 से 21 में तकरीबन उसमें 8 to 9% इंक्रीज़ हुआ और 41 बिलियन से 47 बिलियन पर गया। इसी तरह से हम एग्रीकल्चर सेक्टर में ग्रोथ रेट देखें तो 3.31 से 2.77, यानी ग्रोथ रेट जो है कोविड के दौरान भी वो ग्रोथ टेंडेंसी रही। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में अगर देखें ग्रोथ रेट 2021 का 8.71% रहा और मोर और लेस यही 2022 का भी है। सर्विसेज सेक्टर में भी इसी तरह से ग्रोथ रेट अगर हम देखें 4.43, जो कि कोविड के दौरान नेगेटिव चला गया क्योंकि सर्विसेज सेक्टर ऑलमोस्ट बंद हो गया था, लेकिन 2021 में गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की वजह से ये अपवर्ड 4.43% इसमें जो है बेहतरी देखने में आई। सर्विसेज सेक्टर में तो पहली बार ही देखा जाए तो कोविड के बाद ज़्यादा काम होना शुरू हुआ है ज़्यादा। अच्छा, एक चीज़ जो है वो इन्फ्लेशन का जो एक पर्सपेक्टिव है, जिसकी वजह से आम जो कॉमन पाकिस्तानी उसके ऊपर काफ़ी एक लेकिन उसको भी गवर्नमेंट ने, हमारे जो PM ने, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से देखा और उसमें ₹10 10 रुपये पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर जो प्राइस को कट किया, उससे ये हुआ। इसी तरह से 5 रुपये जो है 5 रुपीज़ जो है पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ के ऊपर भी जो काम किया, उसका बेनिफिट ये हुआ कि आम पाकिस्तानी के ऊपर जो बोझ है वो कम हुआ है। दो इसका सब्सिडी का एक लॉन्गर टर्म के अंदर अगर मैक्रो इकोनॉमिक उसमें देखें तो, लेकिन आम पाकिस्तानी के लिए बेनिफिशियरी ये चीज़ रही। अच्छा, आम पाकिस्तानी के लिए अगर आप ये भी देखें तो आटा, दाल और जो घी है उसके ऊपर भी सब्सिडीज दी गई है 30% की। इसके साथ साथ एक और चीज़ ये कि अगर हम एक्सपोर्ट्स भी पाकिस्तान की देखें वो अपवर्ड ट्रेजेक्ट्री की तरफ मूव कर रही हैं। इस साल जो हमारे 9 मंथ्स गुजरे, यानी जुलाई से मार्च तक 25% इंक्रीज देखने में आया एक्सपोर्ट में, और $23 बिलियन की 9 मंथ्स की हमारी जो है ये एक्सपोर्ट्स हैं एज कम्पेयर। 1,200 rupees gold per 10 gram, 1,13,340 rupees. International gold rate per ounce $1,923.63. Oil WTI per barrel 103.3. Oil Brent crude per barrel 107.9. करेंसीज में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 199.5, सेलिंग वाज 201 रुपीस। यूके पाउंड बाइंग रही 239 रुपीस, सेलिंग वाज 241.5। यूएस डॉलर बाइंग रही 186 रुपीस, सेलिंग वाज 187.85। चाइनीज युआन बाइंग रही 23.55, सेलिंग वाज 23.95। सऊदी रियाल बाइंग रही 49 रुपीस, सेलिंग वाज 49.6। यूएई दिरहम बाइंग एट 49 रुपीस, सेलिंग वाज 49.6। कुवैती दिनार बाइंग रही 481.85, सेलिंग वाज 484.35। एंड लास्टली ओमानी रियाल बाइंग रही 392.85, सेलिंग वाज 394.88। कमोडिटीज़ और फॉरेक्स के जो ये अपडेट्स हैं इसके अंदर हमने 3 चीज़ें जो है वो देखी। एक तो गोल्ड प्राइसेस हमने शार्प बढ़ते हुए देखी, एक शार्प अपवर्ड ट्रेंड देखा जा रहा है, 1,32,200 पर तोला देखा जा रही है रुपीस के साथ साथ। ये अभी मैं कह सकती हूँ कि ये हाईएस्ट इन द हिस्ट्री गोल्ड के नंबर्स देखे जा रहे हैं लोकल मार्केट में। इसके साथ साथ अगर इंटरनेशनल ऑयल प्राइस की बात की जाए तो यहाँ भी एक हायर साइड पे ही ट्रेंड देखा जा रहा है, 103 WTI और ब्रेंट क्रूड जो है वो 106। और इसके साथ साथ अगर थर्डली डॉलर के प्राइस देखे जाएं, रुपी 187 के अराउंड यही ट्रेंड देखा जा रहा है। इन्फ्लेशन तो ऑब्वियसली इसका एक इम्पैक्ट तो बढ़ना ही है। शहजाद साहब भी मौजूद हैं और तलहा भी मौजूद हैं। शहजाद साहब, एक अपवर्ड ट्रेंड, शार्प इन्फ्लेशन देखा जा रहा है। एक इन्फ्लेशन का जिन कैसे बोलते हैं ना, महंगाई का जिन बोतल में कैसे बंद होगा, तो ये कैसे बंद होगा? क्योंकि इतनी तो चीज़ें ग्लोबली बढ़ते हुए दिखाई दे रही हैं, तो फिर लोकली क्या हाल होगा? फिर ऊपर से रमज़ान सीज़न, फिर एक फूड इन्फ्लेशन। प्लीज़ कमेंट।
लोडेड क्वेश्चन है, लेकिन इसको इस तरह से कवर कर सकते हैं कि गोल्ड का जैसे आपने कहा ये तो डॉलर पैक्ड है और उसकी जो मार्केट जो इंटरनेशनल मार्केट प्राइसेस होते हैं फिर उससे वो उसकी प्राइस डिटरमिन होती है, तो वो तो एक अलहदा चीज़ है। जहाँ तक लोकल इन्फ्लेशन की ताल्लुक है उसमें आप देखें आपकी जो फूड बास्केट है उसमें आपको खुद कफील होना चाहिए। ये हम पहले भी बात कर चुके हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर में ग्रोथ आ रही है, उसमें बहुत रूम है, पाकिस्तान के पास गुंजाइश बहुत ज़्यादा है, तो उस पर अगर काम किया जाए फर्दर तो मेरा ख्याल है कि उस साइड से हम इन्फ्लेशन को जो ज़रूरी अशिया हैं उनकी प्राइसेस को कंट्रोल करने में हम कामयाब हो सकते हैं जिनका ताल्लुक इंटरनेशनल मार्केट से ना हो। जहाँ तक ताल्लुक आपका इंटरनेशनल मार्केट से है तो अनफॉर्चुनेटली हम एडिबल ऑयल भी इंपोर्ट कर रहे होते हैं, राइट, उसका भी हमारे पास कोई नेवल बदल सब्स्टिट्यूट नहीं है जी। तो वो इस तरह की चीज़ों पे हमें गौर करना होगा, क्योंकि ये अभी जो यूक्रेन का जो सिलसिला हुआ है इसकी वजह से रशिया और यूक्रेन ये दो बड़े सप्लायर्स हैं फूड बास्केट के, वीट के, दूसरी चीज़ों के, उससे भी काफ़ी इन्फ्लेशन आई है कमोडिटी प्राइसेस में इंटरनेशनली। तो अगर आप डिपेंडेंट रहेंगे इंटरनेशनल मार्केट पे तो आपको ये तो भुगतना पड़ेगा। तो उसका सबसे बेहतरीन तो तरीका यही है कि आप सेल्फ सफिशिएंट बन जाएं और आपके पास रूम है, ऐसा नहीं है कि आपके पास रूम है, पोटेंशियल है, हम कर भी सकते हैं। तो एग्रीकल्चर पे आप फोकस करें, आप फोकस करें, आपकी जो कोर क्रॉप्स हैं उसमें आपके पास सेल्फ सफिशिएंसी हो, और दूसरी बात ये कि जो ऐसी क्रॉप्स हो जो आप एक्सपोर्टेबल हो इसका फ़ायदा भी उठाएं। कमोडिटीज़ का फॉर एग्जांपल कॉटन है वगैरह दूसरी चीज़ें, तो आप एक्सपोर्टेबल भी बने क्रॉप्स भी लगाएं तो उससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। और ये जो डिवैल्यूएशन की का हमने जिक्र किया कि 200 रुपये हो जाएगा, तो उसकी एक फ्लिप साइड भी है। फ्लिप साइड ये है कि अगर ऐसा हम इस तरफ जा रहे हैं तो फिर आपकी एक्सपोर्ट्स जो 20-25% बढ़ी है पिछले साल, आप कोशिश करें कि वो 40-50% अगले साल बढ़ जाए, उसका एडवांटेज लें डिवैल्यूएशन का। तो वहाँ से आपको फिर आपको जो एक्सटर्नल साइड पे फाइनेंसेस को मैनेज करने के आपको वहाँ पे काफ़ी रूम मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, मतलब जहाँ उसका नुकसान है उसका फ़ायदा भी होना चाहिए, तो होता है। तो आप ये कि अवेल करने वाले होने चाहिए, अपॉर्चुनिटी आप किस तरह से अवेल बिल्कुल किस तरीके से अवेल करना चाहिए वो आपके ऊपर है। तलहा साहब, होता ये है कि शहजाद साहब ने एक इशारा दिया है कि अवेल करना है हमें, एक्सपोर्ट बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली फॉरेक्स जो है वो हमारे पास इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। आप समझते हैं कि न्यू जो एंटरप्रेन्योरशिप का, न्यू स्टार्टअप्स का जो एक ट्रेंड देखा जा रहा है पाकिस्तान के अंदर, ये कितना बढ़ रहा है? अच्छा, इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जैसे वीट के हवाले से, एडिबल ऑयल के हवाले से उन्होंने बात की, इसमें भी ड्रोन टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बहुत अच्छे तरीके से एफिशिएंसी को, यील्ड को बढ़ाया जा सकता है। एडिबल ऑयल जो हमारा थर का रीजन, इंटीरियर सिंध के अंदर ये जो रीजन है, यहाँ पर इसकी अच्छी क्रॉप की जो है एफिशिएंसी, यील्ड को बढ़ाया जा सकता है। वीट दूसरी जो इस तरह की हमारी यानी एग्रीगेरियन हमारी इकोनॉमी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम जो है बाहर से इंपोर्ट हमें करना पड़ रहा है। इधर टेक्नोलॉजी को यूज़ करके इसी में स्टार्टअप्स कुछ इस तरह के मौजूद हैं जो ये काम कर रहे हैं। नौजवान ये बहुत बड़ा गैप है इस तरफ, लेकिन नौजवान इस तरफ आ सकते हैं। एंटरप्रेन्योरशिप की जहाँ तक बात है, आईटी सेक्टर ने बड़े अच्छे तरीके से परफॉर्म किया है। ये इस साल की जो हमारे पास इंडिकेशंस हैं और जो फिगर्स हैं वो ये है कि $2 बिलियन को आईटी एक्सपोर्ट्स हमारी टच करेंगी। फर्स्ट क्वार्टर के अंदर तकरीबन $500 मिलियन की हमारे स्टार्टअप्स ने जो हैं 2022 के जो है फर्स्ट क्वार्टर में ये थी $500 मिलियन की एक्सपोर्ट रिसीट्स थी उनकी। इसी तरह से जो फिगर्स हैं ये $2 बिलियन तक जाएंगी। आईटी सेक्टर्स की वजह हमारे से वेंचर कैपिटल वाले हैं या सिर्फ नॉर्मल हमारे सिर्फ अपने मुल्क के सेल्फ? अच्छा, इसमें दोनों तरह के स्टार्टअप्स हैं। एक वो हैं जिनको वीसीज जो फंड कर रहे हैं यानी फंडिंग के बेस, दूसरे स्टार्टअप्स वो भी हैं जो ऑर्गेनिक हैं, क्योंकि फंड्स होंगे तो फिर जाएंगे भी ना फंड्स तो बाहर। अच्छा, जो फंड्स जो हैं वो बाहर से पाकिस्तान आ रहे हैं, वो एक अच्छी चीज़ है। लेकिन ऐसे स्टार्टअप्स भी हमारे यहाँ पर जो फ्रीलांसिंग के थ्रू अपनी सर्विसेज को सेल करके बाहर वो रेमिटेंसेस लेकर आ रहे हैं, तो वो उनकी जो प्रोसीड्स होंगी वो $2 बिलियन तक की एक्सपेक्टेड है इंशाल्लाह इस साल के। अच्छा, यही चीज़ आने वाले अगले 5 सालों में वी आर एक्सपेक्टिंग कि ये $6 बिलियन तक और 2030 तक अगर यही क्वांटम बरकरार रहता है तो ये तकरीबन $30 बिलियन को भी हम, वो कैपेसिटी मौजूद है। 2 मिलियन जो हमारे यूथ है वो तकरीबन जॉब मार्केट में हर साल एंटर हो रहा है, और उसमें से जो है
میجورٹی جو ہے وہ سی ایس کی سائڈ، کمپیوٹر سائنس اور ٹیکنالوجی کی سائڈ پر ان کا رجحان ہے. تو اس چنک کو، اس چیز کو یوز کر کے ہم اپنی ایکسپورٹس کو بھی بڑھا سکتے ہیں اور اچھے طریقے سے اپنی اکانومی کو سپورٹ کر سکتے ہیں. ریمیٹنسز کی سائڈ پر، ریونیوز کی سائڈ پر جو ہمارے یہاں پر جو ڈیفیسٹ موجود ہے اس کو ہم کور کر سکتے ہیں. اس میں لیٹس ٹاک اباؤٹ بزنس. شہزاد صاحب، بزنس کی بات ہو رہی ہے، ٹیکسٹائل کی اتنے عرصے کی پوٹینشیل، اتنے عرصے کی محنت اور اتنے عرصے کا ہم کہہ سکتے ہیں نا انرجی کو کمپائل کرنے کے بعد آج ہم پہنچے ہیں $22 بلین کی فور کاسٹ پہ. ابھی بھی نمبرز ہمارے ان ہینڈ نہیں ہیں. تو آئی ٹی جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ اتنا زیادہ ایک پوٹینشیل موجود ہے اور اسی پوٹینشیل کو مینٹین رکھا جائے، یہی مومنٹم رہے تو ہم اس کی ایکسپورٹ کو ملٹیپلائی کر سکتے ہیں پر ایئر ایک کوانٹم پہ. تو پلیز اس کے بارے میں بتائیے کہ آئی ٹی. میں سمجھتا ہوں کہ آئی ٹی کے ایریا میں اگر آپ بہت اچھا فوکس لے کر آئیں اور اس پہ بہت اس کو ایک انڈسٹری کے طور پہ اس کو آپ اس پہ کوئی تھنک ٹینک ہو اور گورنمنٹ اس کو فل سپورٹ اپنا دے، میں سمجھتا ہوں 3 سال میں $10 بلین ٹچ کر سکتی ہے ایکسپورٹس. اتنا پوٹینشیل ہے. اور یہ جو بات کر رہے تھے یہ فری لانسنگ کی بات کر رہے ہیں. تو فری لانسنگ میں ہمارے پاس ٹیلنٹ بھی بہت ہے اور جو یوتھ ہے وہ کام کر رہی ہے، وہ رک نہیں رہی ہے. اور اس میں اس کا ڈبل فائدہ بھی ہوگا. ایک تو یہ ہے کہ جو آپ کے گریجویٹس نکل رہے ہیں، جو آپ کے جاب مارکیٹ میں جو لوگ آ رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ وہ پھر وہ جاب کی تلاش کر رہے ہوں. اگر فری لانسنگ میں اگر ان کو زیادہ اپرچونیٹی مل رہی ہے تو وہ سیلف امپلائڈ بھی ہو سکتے ہیں. اس کا ایک یہ اینگل نکلتا ہے جو کہ بھی میں جو اکانومی میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بہت ضرورت ہے کہ اس پہ کام کیا جائے. دوسرا اینگل اس کا یہ نکلتا ہے کہ نیچرلی اف دے آر ورکنگ سو دو اس سے اکانومی آپ کی ڈومیسٹکلی لوکل اکانومی کو فائدہ ہوتا ہے. تیسرا یہ ہے کہ وہ آپ کی وہ ایکسپورٹیبل پروڈکٹ پہ کام کر رہے ہوں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا ایریا ہے کہ جس پہ ٹوٹل فوکس ہم کو کر دینا چاہیے کہ اسی کو آگے بڑھانا چاہیے. ایک آئی ٹی ہے، ایک ایگریکلچر ہے، اس سے ہٹ کے اس وقت اور کوئی کام کا سوچنا نہیں چاہیے. اینڈ آف کورس ٹیکسٹائل جو ہے اس کو تو آپ نے بوسٹ دیا ہے، وہ اور بڑھتا رہے گا. اس کو بھی آپ اس پہ نظر رکھیں کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی ابھی بہت کم ہے. اس کو بالکل سیٹ اسائڈ نہ کریں، آپ وہ اس پہ بھی نظر رکھیں. اس میں بھی ڈبل ہونے کی گنجائش ہے. تو یہ آپ 3 4 5 سال میں یہ جو 30 بلین 32 بلین کے ایکسپورٹ ہے اس کو آپ ٹارگٹ کریں کہ یہ 40 50 نہیں 60 70 بلین تک جا سکتی ہے. رائٹ رائٹ. تو پھر آپ کے مسئلے. اچھا، بینگ این ایجوکیشنسٹ، آپ جب بچوں کو ٹریننگ دے رہے ہوتے ہیں یا ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے آگے بڑھا رہے ہوتے ہیں تو ان کے ذہنوں میں انٹرپرینورشپ کا زیادہ ایک فوکس رہتا ہے یا پھر وہ ابھی بھی جاب سیکر یا اس ٹائپ کا ان کا ذہن میں ہوتا ہے؟ پلیز یہ بھی بتائیے. نہیں، ابھی تک تو میرا خیال ہے کہ یہ انٹرپرینورشپ جو ہے اور سیلف امپلائمنٹ جو ہے اس پہ فوکس نہیں ہے کیونکہ وہ ایک کلچرل ایشو بھی ہے ہمارا. ٹھیک ہے، وہ اسٹوڈنٹس جب وہ آتے ہیں یونیورسٹی لیول تک تو پھر ان کو یہ بات سمجھ میں آتی ہے. پھر وہ ان کے ہورائزنس جو ہیں وہ تھوڑے سے براڈن ہوتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ بھی کر سکتے ہیں وہاں پہ. پھر ان کو یہ اور یہ جو آئی بی اے کا انہوں نے ذکر کیا، میں سمجھ رہا تھا شاید 1-2 سال پہلے شروع کہہ رہے ہیں، ہم پچھلے 10-12 سال سے کر رہے ہیں. بالکل بالکل، میں ان سے بھی پوچھوں گی. جی، تو وہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ یونیورسٹی لیول پہ جب انٹرپرینورشپ کے اوپر آپ کورسز بھی کر رہے ہیں اور ان کو گائیڈ بھی کر رہے ہیں، ان کو موٹیویٹ بھی کر رہے ہیں، ان کو پروجیکٹس بھی ویریس ڈفرینٹ پریکٹیکل پروجیکٹس بھی آپ دے رہے ہیں، تو پھر ان کے اندر سے وہ ڈر خوف نکل جاتا ہے کہ یہ بھی ہمارا ایک جو سائڈ ہے جس کو ہم ایکسپلور کر سکتے ہیں. بیسکلی جو ایک ٹریڈیشن جو کلچر چلا آ رہا ہے کہ آپ نے نوکری تلاش کرنی ہے اور اس کے علاوہ لیکن اکیڈمیکلی یہ بہت دیر میں بنایا جاتا ہے. شہزاد صاحب، بچوں کے جو مائنڈ ہیں وہ کلیئر نہیں ہوتے. آپ یونیورسٹی تک پہنچ کر یہ سوچیں کہ کیا کرنا ہے تو یہ تو بہت دیر ہو جاتی ہے نا. آپ کا تو مائنڈ ایک کافی عرصے سے پہلے ہی کلیئر ہونا چاہیے. جی، یہ میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ کالج لیول پہ نہ کوئی ایسے کورسز ہیں، نہ آپ کے جو میٹرک لیول پہ کوئی ایسے کورسز ہیں. تو یہ اس کی ہونی چاہیے، اس پہ بھی کام ہونا چاہیے. یہ کورسز ہونے چاہیے، تو پھر اکیڈمیکلی ہونا چاہیے کہ صرف بک سے ہٹ کے ٹریننگ کے اوپر جو ہے وہ آنا چاہیے. بچے خود سیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ ان کا جو ان کی جو مائنڈ کی جو کنڈیشننگ ہے ٹھیک ہے وہ اس طرح کی نہیں ہوتی کہ وہ شروع سے اس کے بارے میں سوچیں. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ بھی اس پہ بھی کام ہونا چاہیے. پھر تو یہ لیکنگ آف ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی ہو سکتا ہے نا کہ یہ ہمارے جو ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس ہیں ان کا بھی ایک یہاں لیک کرتے ہیں کہ ان کو بھی اپنے بچوں کے لیے کچھ ایسی آفرز یا ایسے ایسی ٹائپ کی پرکس آفر کرنی چاہیے کہ وہ آئیں اور اسکلز کی طرف. میرا خیال ہے کہ وہ پروجیکٹس اس طرح سے جس طرح کی یونیورسٹی لیول پہ کریں اسی طرح نیچے لیول پہ بھی اس طرح کی چیزیں کالج لیول پہ بھی ہونی چاہیے، اسکول لیول پہ بھی ایسے پروجیکٹس ہونے چاہیے
میں سمجھتا ہوں سیکنڈری لیول کے اسکول سے شروع ہو جانے چاہیے تاکہ وہ اسکل سیٹ بھی بن جائے اور ان کو وہ ڈائریکشن بھی کا بھی پتا ہو کہ یہ بھی ڈائریکشن اور ان کے ایمز اینڈ گولز جو ہے وہ کلیئر ہو جائیں. طلحہ صاحب اب آئی بی اے کی بات ہو رہی ہے اور آپ بھی ایجوکیشن بیک گراؤنڈ ہے آپ کا, کیا دیکھا جا رہا ہے کیسے اسٹوڈنٹس کا رجحان ہوتا ہے خاص کر یونیورسٹیز میں آ کے؟ تو مائنڈ کلیئر ہو جاتا ہے نا کہ انہیں ادھر جانا ہے, یا پھر بھی یونیورسٹی کے بعد وہ سوچتے ہیں کیا کرنا ہے, ایسا کچھ تو نہیں ہے؟ یہ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی شہزاد صاحب نے کی, ہونا یہ چاہیے اصولاً کہ یونیورسٹیز میں ایچ ای سی کی پالیسی کے حساب سے انٹرپرینورشپ کا کورس جو مینڈیٹری کر دیا گیا ہے ہر ڈسپلن میں. ویری گڈ. لیکن یہ چیز جو کالج میں اور اس سے بھی پہلے اسکول کی جو, کیونکہ 10-12 سال ایک بچہ جو ہے وہ وہاں پر صرف سیکنڈری سیکشنز میں تو ہو جانا چاہیے ایٹ لیسٹ, تو وہاں پر یہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے ٹاسک جو ہیں ان کو اسائن کیے جائیں اور وہی سیلنگ ایکٹیویٹی ان کو اسکول لیول سے اسٹارٹ کرا دیا جائے. پروجیکٹ مارکیٹ وزٹس ہو سکتے ہیں, جیسے ہم اگر بات کریں کراچی کے جوڑیا بازار کا وزٹ ہو سکتا ہے, اسکول کے جو بچے ہیں وہاں پر جائیں دیکھیں. جو بزنس فیملیز کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو تو نو ہاؤ ہوتی ہے, لیکن سم ہاؤ یہ بھی ایک اس طرح کا ٹرینڈ ہے جو بھی کافی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہا ہے. لیکن بیچ میں اس طرح سے ہوا کہ جو بزنس فیملیز کے اسٹوڈنٹس بھی ہوا کرتے تھے وہ بھی ایجوکیشن بیک گراؤنڈ میں صرف ڈگریز کی طرف جانے لگے. لیکن اب سم ہاؤ یہ بڑا اچھا ٹرینڈ ہے. ڈی جی اسکلز, اب میں فیڈرل گورنمنٹ کی طرف اگر ہم آئیں, ڈی جی اسکلز کے پلیٹ فارم سے اس طرح کے سرٹیفکیٹ کورسز آفر کیے جا رہے ہیں جو کہ اسکول لیول, سیکنڈری اسکول لیول کا 9-10 گریڈ کے اسٹوڈنٹ بھی وہ لے کے ارننگ کر رہا ہے. ہم وی نو سم اسٹوڈنٹس اس طرح کے کالج لیول کے اندر بھی اور یونیورسٹیز میں تو ہے. اچھا, اس کے ساتھ اگنائٹ کے نام سے گورنمنٹ نے جو ایک آٹونومس باڈی بنائی ہے جو انکیوبیشن سینٹرز ہیں وہ پورے پروونشل کیپٹلز میں بھی اور فیڈرل میں بھی. تو فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے پروونشل میں بھی اور فیڈرل میں بھی. نو ہاؤ بھی کم ہے, اس کی نالج بھی دینا چاہیے, اویئرنیس بھی بلڈ اپ کرنی ہے. اچھا, ایک چیز اور میں یہاں پر پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گا کہ یہ نوجوان جو ہیں یہ جو انٹرپرینورشپ کی طرف آ رہے ہیں, نہ صرف یہ کہ وہ خود اپنے لیے جاب کریٹ کرتے ہیں یا اپنے لیے بزنس کریٹ کرتے ہیں, ساتھ ساتھ انٹرنشپس اور دوسرے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہیومن ڈیولپمنٹ کیپٹل جہاں تک بات ہے پاکستان 110 نمبر پر ہے اس میں ورلڈ وائڈ, تو اس میں بھی یہ سیلف سفیشینٹ ہوتے ہیں, اسکل سیکھتے ہیں. تو وہ بھی ہمارے لیے نہ صرف خود سیکھتے ہیں دوسروں کو بھی سکھاتے ہیں. یعنی چھوٹی سی ایج کے اندر وہ اپنی انٹرپرینورشپ کرتے, کیونکہ انٹرپرینورشپ کا جو پاتھ ہے وہ خود سیکھتے بھی جاتے ہیں, غلطیاں بھی کرتے ہیں اور سیکھتے سکھاتے کچھ نہ کچھ کہیں اسٹیج پر پہنچ جاتے ہیں, اور مینٹورز بھی ان کو اسائن کیے جاتے ہیں ان کے ساتھ ساتھ. تو اس سے ہیومن کیپٹل ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی ایک اچھے طریقے سے. اور ایک اویئرنیس یہاں پر بھی ہے, وہ یہ کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج جو کہ ہمارے پروگرام سے ڈیلی بیسس پہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ آپ اسٹاکس میں انویسٹ کریں, چھوٹے نامنل اماؤنٹ سے انویسٹ کریں یا پر منتھ انویسٹ کریں, اپنی سیونگ کی عادت بنائیں. یہ بھی ایک انٹرپرینورشپ کی طرف ایک راستہ ہے جو کہ اوپن ہو جاتا ہے. سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. جی, مارکیٹ پرفارمنس دیکھتے ہیں. آج کے دن پوسٹ کلوز اوپن ہوئی مارکیٹ 43,928.08 کے لیول پر. ہائر سائڈ پہ مارکیٹ گئی 44,377.92. لوور واز 43,928.08 سیم ایز دا اوپننگ اینڈ فائنلی کلوزر 44,111.1. اٹ مینس کہ 44,000 کا لیول انٹیکٹ دکھائی دے رہا ہے. 183.02 کا اضافہ آج کے دن دیکھا گیا. ٹرن اوور میں کرنٹلی 108.19 ملین شیئرز ٹریڈ کیے گئے ہیں. کل کے مقابلے میں ڈکلائن دیکھا گیا ہے 7.34 ملین شیئرز, اینڈ ویلیو از آلسو ڈرائی. ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈیلی بیسس پہ ہمیں یہی ویلیو دیکھنے کو مل رہی ہے 4.26 بلین روپیز. والیم لیڈرز میں آل اسکرپ بینگ ان گرین ٹیریٹری. ٹری جس لسٹ کو لیڈ کر رہے ہیں 1.07 کے اضافے کے ساتھ 32.84 پہ کلوزر. 13.43 ملین شیئرز ٹریڈ کیے گئے. ٹیلی کارڈ سیکنڈ اسکواڈ پہ 0.46 کا گین دیکھا گیا. 14.55 پہ کلوزر رہا. 11.96 ملین شیئرز ٹریڈڈ. اینڈ لاسٹلی ای پی سی ایل اگین لائم لائٹ میں 2.66 کا گین دیکھا گیا. 75.15 پہ کلوزر رہا. 5.56 کا کاروبار رہا. یہ تھا والیم لیڈرز. مارکیٹ کی کرنٹ پرفارمنس وہی اسکرپٹس دکھائی دے رہے ہیں جو ڈیلی بیسس پہ دکھائی دیتے ہیں. ساتھ ساتھ کچھ اسکرپٹس کی جو نیو انٹری ہے وہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ مارکیٹ کے اندر دیکھی گئی ہے. اس طریقے سے یہاں پہ یہ بھی کہنا درست ہوگا کہ بلو چپس کے اندر اب ایک فریش بائنگ دیکھی جا رہی ہے. جی, مارکیٹ کے حوالے سے بھی شہزاد صاحب موجود ہیں, تو مارکیٹ اپڈیٹس لیتے پھر چلتے ہیں. کیا دکھائی دے رہا ہے شہزاد صاحب اسٹاک مارکیٹ کے اندر؟ مارکیٹ دیکھیں, یہ جو آپ کا جو عدم اعتماد کی تحریک کا جو سلسلہ ہوا اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 1200 پوائنٹ کا پلنج آیا, تو اس کے بعد مارکیٹ رک گئی اور یہاں پہ اسٹیبلائز ہو گئی ہے. تو وہ اس کی وجہ یہی ہے کہ مارکیٹ آلریڈی جو اسٹاکس جو اویلیبل ہیں وہ میں پہلے بھی کہا تھا کہ پرائس ارننگ ملٹیپلس کافی لو ہیں. تو اس طرح کے پرائس ارننگ ملٹیپلس ہمیں 2008 میں دیکھے گئے تھے. تو اس سے زیادہ مارکیٹ کے پاس نیچے جانے کی گنجائش نہیں ہے.
تو وہ میرے خیال سے باٹم آؤٹ ہو چکی ہے اور باٹم کر چکی ہے. تو اب یہاں سے سلیکٹیو بائنگ بھی ہے, ویلیو ہنٹنگ بھی ہے, تو وہ سب چیزیں اس وقت آپ کو نظر آ رہی ہیں. اور میرا خیال ہے کہ مارکیٹ ول امپروو ود ٹائم, اور اس میں انویسٹر کو اس وقت اب گھبرانا نہیں چاہیے. اب گھبرانا نہیں چاہیے. پرائس ارننگ ملٹیپل کی آپ نے بات کی تھی تھوڑی دیر پہلے, ریجن میں بہت زیادہ سستی مارکیٹ ہے, اور بلو چپ کی خالی بات کی جائے تھوڑا ڈویڈنڈ ڈیل کے حوالے سے, تو وہ ایک اچھا چانس آپ سمجھتے ہیں کہ مارکیٹ کے اندر موجود ہے؟ بہت زیادہ ڈویڈنڈ اسٹاکس, ہائی ییلڈنگ اسٹاکس اویلیبل ہیں, اور جن میں کارپوریٹ پروفٹیبلٹی بھی اگر آپ دیکھیں ایئر آن ایئر بیسس پہ تو اس میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے, لیکن انفارچونیٹلی لیک آف انٹرسٹ ہے, تو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے اگر کسی انویسٹر کو. لیکن زیادہ تر مارکیٹ کی ایک سینٹیمنٹس جو ہے وہ ہرٹ کرنے کی وجوہات زیادہ تر یہ بھی ہوتی ہے کہ ایک پولیٹیکل انسرٹنٹی بہت اس کو ڈپلوائڈ کرتی ہے. وہ تو ابھی چل ہی رہا ہے سلسلہ. نہیں ابھی نہیں, تھوڑا سا اور بھی پہلے چلے جائیں, پی ڈی ایم کا جلسہ یا کچھ اس ٹائپ کے, اس وقت سے یہ حالات چل رہے ہیں, تو وہ میرا خیال ہے کہ اب تھوڑی سی کلیئرٹی آ جائے گی, اب زیادہ کلیئرٹی آ جائے گی. ہاں, تو جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہوا ہے, اب تھوڑی سی کلیئرٹی آ جائے گی, اور اگر یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا سب کو انتظار ہے تو اس کے بعد میرا خیال ہے کہ ایک ڈائریکشن نظر آ جائے گا, اور ڈائریکشن مل وی آر ہوپنگ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہت اچھا ہو. شہزاد صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے, میں طلحہ صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. طلحہ صاحب ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے کہ سب سے زیادہ ہرٹ جو ہوتا ہے وہ پولیٹیکل انسرٹنٹی کرتی ہے, اور کسی نہ کسی طریقے سے یہ ہوتا ہے کہ چیزیں جو ہے وہ مینیجیبل ہوتے ہوتے اچانک میس ہو جاتا ہے. چارٹر آف اکانومی کی کیا ڈیفینیشن ہے, اور چارٹر آف اکانومی جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہونا چاہیے؟ بہت دیر ہو گئی ہے, پلیز اس کے بارے میں بتائیے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز آپ نے ہائی لائٹ کی, چارٹر آف اکانومی کی جہاں تک بات ہے, کیونکہ ہمارے یہاں 75 ایئر سے ہوتا ہی آیا ہے کہ گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں اس میں سسٹینیبلٹی نہیں ہوتی ہے. تو چارٹر آف اکانومی از دا نیڈ آف دا آر. یہ اتنی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے, کیونکہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی اگر ہوگی اس سے اکنامک اسٹیبلٹی آئے گی. اکنامک اسٹیبلٹی وڈ ریزلٹ ان سوشل اسٹیبلٹی, اور پھر وہ ہمارے انٹرنل اور ایکسٹرنل فرنٹس, یعنی سوشل اسٹیبلٹی ود ان کنٹری اور ایکسٹرنل فرنٹس پہ ہمارے ڈیفنس کے حساب سے بھی وہ اسٹیبلٹی آئے گی, اس کی چیزیں نظر آئیں گی. تو چارٹر آف اکانومی کیونکہ گورنمنٹ کی پالیسیز, جو لاسٹ گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی پالیسیز کچھ اور ہوتی ہیں اور فریم ورک کچھ اور ہوتے ہیں, جو نئی گورنمنٹ آتی ہے وہ سم ہاؤ بہت ساری چیزیں اس میں سے کرٹیل کر دی جاتی ہیں, ختم کر دی جاتی ہیں, رکاوٹیں کھڑی کر دی جاتی ہیں. اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے وہ انویسٹرز پر, بزنس کمیونٹی پر, اور وہ لوگ جو پازیٹیو سینٹیمنٹ ہے مارکیٹ کا وہ سم ہاؤ وہاں سے فیڈ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, اگر میں آپ کو یہاں پر ایک ایگزامپل کوٹ کروں, اس وقت ویتنام جو ہمارے ساؤتھ ایشیا کے اندر بڑا اچھا پرفارم کر رہا ہے. اس کے اگر میں آپ کو ایکسپورٹس کی بات بتاؤں, 2010 میں ان کی ایکسپورٹ $72 بلین کی تھی, اور آج وہاں $336 بلین پہ. یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے, سنگاپور کے آپ ایگزامپل لیں, ملیشیا کے آپ ایگزامپل لیں, ساؤتھ کوریا کے آپ ایگزامپل لیں, ایون چائنا, چائنا ہم سے بہت آگے ہے, لیکن پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی وجہ سے وہ فیکٹری آف دی ورلڈ اس کو کہا جاتا ہے. تو یہ اسٹیبلٹی, جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہمارے یہاں سم ہاؤ, کیونکہ اب اس طرح کی باتیں سننے میں آ رہی ہیں جو نئی گورنمنٹ ہے جو آنے والی ہے, پرائیویٹ چینلز پہ بھی الگ کیوس ہوتا ہے کہ یہاں پر یہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, تو وہ بزنس پر کیسے جو ہے وہ یہاں پر سسٹین کرے گا؟ جتنے بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں اور جو گوئنگ ٹورڈز مطلب ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہے ہیں, انڈر ڈیولپ کنٹری, ہم انفارچونیٹلی ہماری اس پولیٹیکل کیوس اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے ہم انڈر ڈیولپ کنٹریز میں ہی کاؤنٹ ہوتے ہیں, کیونکہ اسٹیبلٹی ہے ہی نہیں. لیکن اگر اس کے اوپر فوکس کیا جائے, جتنے بھی گورنمنٹس ہیں, ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں, جو ادارے ہیں, ہماری جو گورنمنٹ ہے, ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ ملک ہے تو سب کچھ ہے. اگر یہ ملک گرو کرے گا, یہ ساری چیزیں گرو کریں گی, یہ ملک سارے عہدے, ساری چیزیں, سب کچھ اس ملک کی وجہ سے ملے گا, لیکن یہ کہ ملک گرو کرنا چاہیے سب سے پہلے. شہزاد صاحب, چارٹر آف اکانومی کے لیے اب وقت آ گیا ہے کہ سب کو مل کے بیٹھنا چاہیے, اور اب اکانومک پالیسیز جو کہ بنی ہیں ان کی کنسسٹنسی کو یقینی بنانا چاہیے. ایگری کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں, یہ ایک ایسا ٹاپک ہے نتاشا کہ اگر اس کو ہم ڈسکس کرنے جائیں تو میرے خیال ہے اگر ہم ایک ہفتہ بھی بیٹھیں تو یہ ختم نہیں ہوگا. بالکل, اتنے ایشوز ہیں اس کے اندر, اتنے ایشوز ہیں. ایک زمانے میں 5 ایئر پلان بنا کرتا تھا اکانومی کا. مجھے یاد ہے ہم اسٹوڈنٹس ہیں تو ہم ڈاکٹر محبوب الحق کا 5 ایئر پلان ہم اسٹڈی کیا کرتے تھے. جی, بہت پہلے کی بات کر رہا ہوں, 80s کی. تو وہ اس کے بعد تو پاکستان میں کوئی 5 ایئر پلان نہیں بنا. اچھا, اکانومی کا جو چارٹر ہے جس کی آپ بات کریں, اس میں تو بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ نے اس کے اندر انکلوڈ کرنی ہوں گی. تو وہ کون بنائے گا, کب بنے گا, کیسے ہوگا؟
تو یہ پالیسیز تو سر موجود ہے نا, ابھی پالیسیز تو بن گئی ہیں اور اب 15 ایئرز 10 ایئرز کم از کم 5 ایئرز کی تو پالیسیز ہونی چاہیے. دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں, یہ پالیسیز بھی دو طرح کی ہوتی ہیں. ایک تو پالیسی ایک ہوتا ہے کہ جو صرف ڈائریکشن دے رہی ہے آپ کو, دوسرے ایک پالیسی یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ کو بتا رہی ہے کہ یہ چیز آپ نے اس طرح سے